السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والقرآن الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم الشعبان شهري ورمضان شهر الله او كما قال عليه الصلاة والسلام عزیزان مکرم چاند کے حساب سے یہ شعبان المعظم کا مہینہ چل رہا ہے اور شعبان ایسا مبارک اور خیر و برکت والا مہینہ ہے جس کے سلسلے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رجب اور رمضان کے درمیان میں ایک ایسا خیر و برکت والا مہینہ ہے کہ جس کی خیر و برکت سے عام طور پر لوگ غافل ہیں حالانکہ وہ مہینہ بڑی عظمت والا اور بڑا مبارک اور اللہ کے خیر و برکات کے نزول کا مہینہ ہے اور وہ مہینہ شعبان کا مہینہ ہے اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب کے مہینے سے ہی دعا فرمائی کہ اے اللہ رجب کے اور شعبان کے دو مہینوں میں خیر و برکت عطا فرما اور میری عمر میں اتنا اضافہ فرما کہ میں رمضان تک پہنچ سکوں الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور اس کا کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کو پانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائی اب جب مہینہ آ گیا تو اب اس کی قدر کرنا یہ اصل کام اگر قدر نہیں کیا تو ظاہر بات ہے کہ ناقدرہ آدمی کبھی بھی خیر و برکات سے جو ہے فائدہ نہیں اٹھا سکتا یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے اس نعمت کو جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کی قدر دانی کی اور قدر کرنے کا حکم دیا اس مہینے کی جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قدر دانی کی اور کرنے کا حکم دیا اس اعتبار سے اگر ہم اس مہینے کی قدر کریں گے تو مہینے کے جو خیر و برکات ہیں اس میں ہمارا بھی حصہ ہوگا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں نے کبھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے سال کے اندر سال کے 12 مہینوں میں کبھی بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلسل لگاتار 2 مہینے روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا حالانکہ سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں 12 مہینوں میں کہ جب رمضان کے مہینے کو چھوڑ کر کبھی بھی آدمی روزہ رکھتا
اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ مہینے کے 3 تاریخوں میں 13, 14, 15 چاند کی جو تاریخیں ہوتی ہیں جن کو ایام 20 بولتے ہیں, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ ان ایام میں روزہ رکھتے تھے. مہینے میں 3 دن کا معمول تو تھا, لیکن حضرت عائشہ فرماتی ہے میں نے سال کے 12 مہینوں میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف 2 مہینے ایسے دیکھا کہ جس میں مسلسل روزہ رکھے, اور ان 2 مہینوں کے علاوہ جو مہینے اس میں اتنا اہتمام نہیں کرتے روزوں کا جتنا کہ ان 2 مہینوں میں کرتے. خود حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے 1 مہینہ تو اس میں سے رمضان مبارک کا تھا جس میں مسلسل روزے فرض ہیں, اور دوسرا مہینہ رمضان سے پہلے کا مہینہ شعبان المعظم کا, اس کے اندر بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پورے تسلسل کے ساتھ روزے رکھتے تھے. آپ کا اس مہینے میں روزے رکھنا امت کو اس بات کا سبق دے رہا ہے کہ دیکھو اگلے جو آنے والا مہینہ ہے اس مہینے میں جو روزے ہیں وہ فرض روزے ہیں اور وہ ذمہ داری کے روزے ہیں. اگر آدمی کاہلی سے سستی سے دیکھا اگر ان روزوں کو چھوڑ دیا, ایک تو ترک فرض کا وبال اس کے اوپر آئے گا, فرض کے چھوڑنے کا گناہ ہوگا, ترک فرض کا وبال اس کے اوپر آئے گا, اور دوسرے یہ کہ رمضان کے جو خیر و برکات ہیں اس سے بھی محروم ہو جائے گا. اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور رمضان کے مہینے کی تیاری شعبان سے کیا کرتے تھے, اور امت کو یہ سبق دینے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل روزے رکھتے تھے کہ یہ بتانے کے لیے کہ ان فرض روزوں کا مزاج ابھی سے بناؤ. ظاہر بات ہے کہ ایک دم آدمی کو اٹھا کر کوئی بڑا کام دے دے, پہلے سے اس کے ذہن میں کوئی خاکہ نہ ہو اور پہلے سے اس کام کے تعلق سے کوئی جزیات اس کے ذہن میں رہو تو آدمی گھبرا جائے, کام اگر کر بھی دیا تو الٹا سیدھا کام ہو جائے. لیکن پہلے سے ذہن تیار ہے, پہلے سے مزاج بن گیا, آدمی پہلے سے مکمل مزاج تیار ہو گیا تو اب اس کو ایک دو مرتبہ اس کی پریکٹس بھی کر لیا تو پھر اب ذمہ داری کا جو کام ہے وہ کام کرنے میں اس کے لیے پریشانی نہیں ہوگی. جیسے دیکھو دن بھر میں جو نمازیں 5 وقت کی نمازیں فرض ہیں, 5 وقت کی نمازیں فرض دن بھر میں 24 گھنٹوں کے اندر کتنے وقت کی نمازیں فرض ہیں؟ 5 وقت کی نمازیں فرض ہیں. جملہ 5 وقت کی جو نمازیں وقت وقت پر جو اللہ نے فرض کی ہیں, فجر کی 2 رکعت, ظہر کی 4 رکعت, عصر کی 4 رکعت, مغرب کی 3 رکعت اور عشاء کے جو 4 رکعت ہیں, یہ وقت وقت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بندوں کے اوپر فرض ہے. یہ کل کتنی رکعتیں ہیں؟ فجر کی 2 ہوئی, ظہر کی 4 ہوئی, عصر کی 4 ہوئی, یہ 10 رکعتیں ہو گئی, مغرب کی 3 رکعتیں ہوئی, 13 رکعتیں ہوئی, اور عشاء کی جو 4 رکعتیں ہیں 13 میں 4 ملا تو کتنے ہو گئے؟ 17 رکعتیں. دن بھر میں 17 رکعتیں فرض ہیں اور یہ 17 رکعتیں 5 اوقات میں ڈیوائڈ کر دیے گئے. نیند میں سے اٹھاتے ہی پہلے اگر آدمی کو بولے فرض ادا کر, اور فرض کی ادائیگی اتنا آسان نہیں ہے جتنا کہ ہم ادا کر لیتے ہیں. یہ نماز میں کھڑے ہو گئے, ناک میں کے چپڑے بھی نکال رہے, کان میں کبائل بھی نکال رہے, جس آپ جو ہے ادھر کھجا لے رہے ادھر, یہ نماز فرض ادا کرنا نہیں ہے, یہ تو جس آپ جو ہے کھانا پوری کرنا ہی ہے. فرض کی ادائیگی تو ان سے پوچھئے جنہوں نے واقعی فرض ادا کرنے کا حق ادا کیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں آتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز کے لیے آتے, مصلی پر کھڑے ہوتے تو جسم پر کپ کپی جاری ہو جاتی. کسی نے پوچھا کہ حضرت
ہم بھی نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, ہم بھی فرض ادا کرنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, لیکن ہمارے جسم پہ کبھی کپکپی نہیں آئی. اور آپ کو ہم نے دیکھا کہ جب مصلی پہ کھڑے ہوتے ہیں آپ کے جسم پہ کپکپی ہاتھوں پیروں میں راشا شروع ہو جاتا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا بات ارشاد فرمائی تھا. اور حق یہ ہے کہ نماز کو ان تصورات کے ساتھ اگر آدمی ادا کرے گا تو رکعت بھی اس کی مغفرت کا سبب بن جائے. فرمایا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, میرے جسم پہ کب کبھی کیوں نہ آئے, اس شہنشاہ کے حکم کی ادائیگی اور اس کے فرض کا وقت آ پہنچا جس کی شہنشاہیت کے سامنے کسی کی شہنشاہیت نہیں چلتی, جو احکم الحاکمین کا فریضہ ادا کرنے کا وقت آ گیا. اور جب میں مصلی پہ کھڑا ہوتا ہوں تو نظام ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ اس فرض کی, اس فریضے کی ادائیگی کا حق مجھ سے ادا ہو سکے گا یا نہیں, اور میں اس نماز کو میری زندگی کا آخری نماز سمجھتا, جنت کو سامنے تصور کرتا ہوں, دوزخ کو پیچھے تصور کرتا ہوں, اور یہ سمجھتا ہوں کہ ملک الموت بس تیار کھڑا ہے, ادھر میں سلام پھیروں ادھر میری روح قبض کرنے کے لیے تیار ہے, میری زندگی میں بس اتنا ہی وقت ہے. جب آدمی نماز کے لیے کھڑا ہو اور یہ تصور ہو تو آپ بولیے نماز میں ناک میں کے چپڑے نکالے گا, کان میں انگلیاں گھمائے گا, جی یہ کوئی خیال ہی نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں آتا ہے کہ جب ان کو جو ہے ایک مرتبہ لڑائی کے اندر زخم ان کو ہوا پر پیر کو, اور اس کے اندر لوہے کی جو نصاب جو ہے نب تھی وہ ان کے پیر میں ٹوٹ گئی. اب کتنی کوشش کرتے ہیں کہ نصاب نکالنے کی تکلیف کی وجہ سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی تاب نہیں لا سکتے. لوگوں نے کہا کہ ٹھہرو جب نماز کا وقت آ جائے نا تب ان کی نصاب پیر سے یہ جو ہے چیز نکالنا, اب یہ اجازت نہیں دیں گے. تھوڑے سے وقفے کے بعد جب نماز کا وقت آیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کی نیت باندھ کے کھڑے ہو گئے, جراح جو آپریشن کرنے والا آدمی تھا اس نے فوراً نشتر مار کر نصاب وہ چیز نکال دی. نماز تو جیسے ادا ہو گئی, ادا ہونے کے بعد میں دیکھا تو لوگ قریب ہے اور حساب فرش کے اوپر خون نظر آ رہا, تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ کیا بات ہے یہ خون کیا ہے, تو لوگوں نے کہا کہ حضرت تو آپ کے پیر سے جو چیز حساب جو ہے نکالنا تھا وہ آپ ساری اوقات میں آپ اس کی تاب نہیں لا سکتے تھے, ہم نے نکالنے کی کوشش کی. پر وہ نکال بھی لیا کہ نہیں, کیا پوچھا, نکال بھی لیا کہ نہیں, نماز کے حالت میں نکال لیا لیکن حضرت کو پتا نہیں چلا کہ نصاب وہ نکال بھی لی گئی. انہوں نے کہا کہ صاحب ہم نے کبھی کے نکال لیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ قسم کھا کے ارشاد فرما رہے, واللہ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں علی کی جان ہے, مجھے پتا تک نہیں چلا کہ تم لوگوں نے میرے ساتھ کیا معاملہ کیا. بتاؤ کیا ہماری نمازیں اس انداز سے ہیں؟ ہماری نمازوں کے اندر یہ چیزیں کہاں ہیں؟ اسی بات یہ نماز کا حق ہے, میں پھر آپ کو بتا رہا تھا فرض ادا کرے آدمی تو ان تصورات کے ساتھ ادا کرے. اسی بات سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 17 رکعتوں سے پہلے 17 رکعتیں سنت موقع نہ رکھا. فرض کی کتنی رکعتیں ہیں آپ توجہ سے بولے, شرکیاں کھول دو, کیا بول رہے تھے, فرض کی کل کتنی رکعتیں ہیں؟ 17 رکعتیں ہیں. فجر کی 2, ظہر کی 4, عصر کی 4, مغرب کی 3, عشاء کی 4, یہ جو 17 رکعتیں فرض ہے, ان 17 رکعتوں سے پہلے مزید 17 رکعتیں سنت موکدہ ہے. فجر کی 2 رکعت فرض سے پہلے 2 رکعت سنت ہے, اور یہ ایسی سنت موقعہ ہے فرما کہ امام کے ساتھ آخری رکعت کا رکوع ملنے کا امکان ہو تب بھی آدمی جیسا پہلے 2 رکعت سنت پڑھ لے گا.
اگر امام کے ساتھ دوسری رکعت کا رکوع بھی ملنے کا امکان ہو, آپ آنے تک نماز کھڑے ہو گئی, فرمایا کہ آپ جماعت میں شریک ہونے سے پہلے دو رکعت سنت ادا کر, پہلے سنت ادا, اتنا اہتمام ہے ان دو رکعتوں کا. یہ فرض سے پہلے فجر کی دو, فرض سے پہلے دو سنت رکھا, زہر کے اندر زہر کی چار رکعت فرض ہے, اس سے پہلے بھی چار رکعت جی صاحب سنت موقعہ رکھا, اور پھر اس کے بعد دو رکعت سنت موقعہ رکھا. انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو آپ کو بتائیں گے سنت موقعہ جو رکعتیں رکھی گئی ہیں فرض نمازوں سے پہلے, اس کے اندر جی صاحب اس کے کیا فضائل ہیں, اس کی ادائیگی پہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے چیز ملنے والی ہے. پھر مغرب کی نماز کے بعد دو رکعت سنت موقعہ رکھا, عشاء کی رکعت کے بعد بھی نماز کے بعد دو رکعت سنت موقع رکھا. یہ جو رکعتیں رکھی گئی کہاں کے لیے؟ فرض ادا کرنے کا موقع ایک دم بہت بڑی اور بھاری ذمہ داری ہے, یہ ذمہ داری کو پہلے پریکٹس کرنا آدمی, پہلے جی صاحب ایک مرتبہ ٹرائل لے لیا اور ایک مرتبہ کر کے دیکھ لیا تو ذہن اس کا وہ کام کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا, پھر فرض ادا کرنا اس کے لیے آسان. بستر سے اسے سیدھا مصلی پہ فرض نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو جائے گا تو ان کی حالت میں کیا پڑھ رہا, اللہ کے دربار میں کھڑا ہوا ہے, خدا کے دربار میں تصور ہے یا نہیں ہے سب ختم. لیکن اس سے پہلے دو رکعت پڑھے گا, الحمد پڑھے گا, جی صاحب دم پورا کرے گا, رکوع سجدہ کرے گا, دعا کرے گا, تو ایک ذہن بنے گا کہ میں بستر سے ہٹ گیا, اب میں اللہ کے دربار میں کھڑا ہوا ہوں, یہ مجھے یہ چیزیں کرنا ہے. پہل سے جی پہلے سے ذہن بن گیا تو اب فرض کرنا توجہ کے ساتھ خشوع خضوع کے ساتھ اس کے لیے آسان. تو فرض کی ادائیگی سے پہلے اپنے آپ کو تیار کر لینا, یہ اصل منشا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی تیاری کے لیے اور امت کو اس کی طرف جی ساتھ ترغیب دینے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے فرض روزوں سے پہلا والا جو مہینہ ہے شعبان کا, اس کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل روزے رکھتے, مسلسل روزے رکھتے. حداشا فرماتی ہے میں نے سال میں دو مہینے مسلسل, یہ دو مہینوں کو چھوڑ کر کسی اور مہینے کو روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ کون کر سکتا؟ کسی معاملے میں کوئی آدمی نہیں کر سکتا. سرکار حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے شفقت کی بنیاد پر اس امت کے افراد کو یہ حکم دیا کہ شعبان اذن تصف نصف شعبان, اذن تصف شعبان, جب شعبان کا ابتدائی آدھا مہینہ گزر جائے فلا تصوم. اب روزوں کا صاحب جو ہے آپ تسلسل مت کیجیے, کیوں؟ مسلسل روزہ رکھے گا تو آدمی کمزور بھی ہو جائے گا, پھر یہ کمزوری ہوگی تو فرض روزوں میں پھر اثر پڑے گا. یہ فرما کہ پہلے جو 15 دن ہے اس میں خوب روزے کا اہتمام کرو, مزاج بن گیا, کھانے کے اوقات تبدیل ہو گئے, حساب سے بھوکا رہنے کا بھی ساتھ بن گیا, پیاس کو برداشت کرنے کا بھی ساتھ ہو گیا. فرما کہ اب یہ سب تیاری کہے کے لیے ہے, رمضان کے عبادتوں میں پوری دلچسپی کے ساتھ خشوع خضوع کے ساتھ جی صاحب ان مہینوں کے فرائض کو ادا کرنے کے لیے. اسی لیے یہ شعبان کا مہینہ بڑی خیر و برکت والا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما رجب اور رمضان کے درمیان میں ایک مہینہ ہے جس سے لوگ غافل ہیں, حالانکہ بڑی جی صاحب خیر و برکت کا مہینہ ہے. اسی لیے اس مہینے کے اندر سب سے بنیادی کام یہ ہے کہ نیک کام کرنے کا آدمی اپنا مزاج بنانا شروع کر دے. حضرات صحابہ کرام کے حالات کو دیکھنے کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ حضرات صحابہ جب شعبان کا مہینہ آتا ایک تو تلاوت کا اہتمام شروع کر دیتے, روزوں کا اہتمام شروع کر دیتے, صدقے کا اہتمام شروع کر دیتے. کیسا صدقہ؟ اللہ اکبر, اس صدقے کا تصور نہیں کر سکتے ہم. تلاوت میں اہتمام, صدقہ خیرات کے اندر اہتمام, وہ اہتمام کا ہم اس زمانے میں اگر ہم بولیں گے بھی تو جی صاحب اس کو ہم اس کے سچا ہونے میں ہم کو شبہ پیدا ہو جائے گا.
ایک مرتبہ حضرت فاطمہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں روزے سے تھے, دونوں روزے سے تھے, شام میں افطار کے لیے گھر میں کچھ تیاری ہوئی. اس تیاری کا خلاصہ کیا تھا کہ جی صاحب ڈیڑھ یا ایک روٹی بنی گھر میں, ایک روٹی یا ڈیڑھ روٹی گھر کے اندر بنی. افطار کرنے کے لیے دونوں بیٹھے, دروازے کے اوپر جی صاحب ایک جو ہے مانگنے والا آیا اور آواز لگایا کہ او نبی کے گھر والوں, میں ایک مسکین ہوں, اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ میں بھوکا ہوں, میرے جی صاحب بھوک کا کچھ علاج کیجیے. روزے سے آدمی ہے, گھر کے اندر اتنا ہے کہ جس میں ڈیڑھ روٹی دونوں کے لیے پورا ہونا مشکل, لیکن دونوں نے مشورہ کیا کہ اس نے اللہ کا واسطہ دیا. کس کا واسطہ دیا؟ اللہ کا واسطہ دیا. اب ہم جیسے جیسے ریزار افطار کر لیں گے, پانی سے افطار کر لے سکتے ہیں, یہ روٹی اللہ کا واسطہ دیا, دے دو اس کو. اس مسکین کو وہ روٹی اٹھا کر دے دی اور دونوں نے پانی سے افطار کیا. افطار بھی پانی سے ہوا, دوسرے دن کا بھی تھا, دوسرے دن بھی روزہ رکھا تو سحری پانی سے ہوئی. یہ اصل میں یہ منت سے روزے سے تین, حضرت حسن حضرت حسین یہ جو دونوں بیٹے تھے ان کو زبردست بخار آیا تھا, اتنا بخار آیا کہ ان کا بخار کم نہیں ہو رہا تھا. تو یہ دونوں نے جیسا منت مانی تھی کہ اے اللہ ہمارے بچوں کی اگر بخار کم ہو گئی تو ہم دونوں مل کے تین روزے رکھ لیے. ایک روزہ رکھا, دوسرے روزے کی سحری جیسا وہ بھی پانی سے ہو. اللہ جب آزمانے پہ آتا ہے جیسا کس طریقے سے آزماتا ہے, دیکھ دوسرے روز پھر افطاری کا انتظام کیا, وہ بھی بڑی مشکل سے روٹی دے روٹی کا انتظام. اور جیسے افطاری کا موقع آیا دروازے کے اوپر ایک سائلہ کھا کے او رسول اللہ کے گھر والوں, اللہ کا واسطہ, میں ایک یتیم ہوں اور یتیم آپ کے گھر پہ جی صاحب آواز لگا رہا ہے, کچھ کھانے کے لیے اللہ کے واسطے دے دینا. پھر یہ دونوں نے مشورہ کیا کہ بھائی اس نے یتیم نے اللہ کا واسطہ دیا اور ہم دو دن سے روزے سے ہیں, اور روزہ بھی کیسا جس کے افطار جس کی سحری کے اندر پانی ہی پانی, کھانے کی کوئی چیز نہیں. مشورہ کیا کہ چلو جیسے کل ہم نے پانی سے افطار کر لیا آج اسی طریقے سے پانی سے افطار کر لیں, لیکن چکی واسطہ دے دو. اس یتیم کو دوسرے دن جو آیا تھا اس یتیم کو اٹھا کر وہ جی صاحب روٹی دے دی. تیسرے دن کی سحری بھی پانی سے ہوگی. تیسرا دن جی صاحب مکمل ہوا اور افطاری کے لیے پھر انتظام کیا. افطاری کے موقع پہ بیٹھے کہ دروازے کو وہ پھر ایک سائل آیا اور کہا کہ او رسول اللہ کے گھر والوں, اللہ کا واسطہ, میں ایک قیدی ہوں, میں ایک قیدی ہوں, میرے لیے جی صاحب کھانے کا کوئی انتظام نہیں, اللہ کے واسطے سے اگر کچھ کھانے کی چیز مل جائے. تین دن کے روزے دار, تین دن کے روزے دار, اور یہ روزے جو چل رہے ہیں صرف پانی سے چل رہے ہیں. تو انہوں نے مشورہ کیا آدمی جو قیدی ہے اور جس نے جی صاحب آواز لگائی اللہ کا واسطہ دیا, اب ہمارے لیے زیبا نہیں ہے کہ جی صاحب ہم یہ کھانے کا جو چیز رکھ لیں جو افطار کے لیے تیار تھا وہ دے دیا. اور تیسرے دن کا روزہ بھی افطار کیا پانی سے. آپ یقین نہیں کریں گے قرآن کریم کی آیتیں اتری ہیں, یہ کوئی من گھڑت قصہ نہیں. قرآن کریم کی آیتیں اتری, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ, یہ ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی محبت کے اندر لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں, اپنے منہ کا نوالا نکال کر دے دیا. کس کو؟ کس کو؟ مسکینوں و یتیموں و اسیرا. قرآن کی آیت پڑھیے,
قرآن کریم کو کھولیا اس کے اندر کیا کا بیان کیا گیا کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی محبت کے اندر اپنے منہ کا نوالا کھلا دیتے ہیں. مسکین آ جائے پہلے دن آ گیا, یتیم آ جائے دوسرے دن آ گیا, اسیر اور قیدی آ گیا تیسرے دن آ گیا. فرما کہ یہ اپنے منہ کا نوالا اٹھا کر اس کو دے دیتے ہیں. یہ ایسے اللہ کے راستے میں دینے والے ہیں. کتنے خلوص کے ساتھ دیا ہوگا, اللہ کی ذات عالی پہ کیسا یقین تھا ہوگا ان لوگوں کا. اس طریقے سے وہ حضرات صحابہ تلاوت کے اندر منہمک, روزوں کے اہتمام میں منہمک, صدقے کے معاملے میں منہمک. اپنے پرائے اگر کچھ معاملات ہوتے معافی تلافی کا تو وہ معافی تلافی بھی کر لیتے, دیکھو بھائی ہم سے جو غلطی ہو گئی معاف کر دو, ہمارا کہا سنا تم معاف کر لو, تمہارا کہا سنا ہم معاف کر دیں گے. اتوار سے کہ آگے ایک ایسا مہینہ آنے والا ہے, اگر ہم نے دلوں میں بغض رکھا, دلوں میں کینہ رکھا, تمہارا حق میرے اوپر, میرا حق تمہارے اوپر, تمہارے تعلق سے میرا دل گندا اور میرے تعلق سے تمہارا دل میلا, پھر اللہ کی رحمتیں ہمارے دل سے کیسے اتریں گی؟ آپس میں ایک دوسرے سے معاملات کی صفائی کر لیتے, قرض دینا ہوتا دے دیتے, وصول کر لینا ہوتا وصول کر لیتے, زکات بنتی زکات ادا کر دیتے, آپس کے معاملات کو صاف کر لیتے. قسم اللہ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہو, بولو کبھی اس طریقے کی فکر ہوئی؟ مہینے کے پانچ دن چھ دن گزر گئے, بولو کبھی یہ فکر پیدا ہوئی؟ ارے کرنے کے کام یہ ہے, یہ کام کب کرے گا؟ جبکہ آدمی کو آخرت کی فکر ہو, یہ تصور ہو کہ مجھے ایک دن مرنا ہے, اللہ کی جناب میں جانا ہے, خدا کے سامنے حاضری دینا ہے, وہاں میرا اچھا برا جو بھی کیا اس کے تعلق سے اللہ فیصلہ کرنے والے ہیں. اور جب کسی کے دل کے اندر یہ فکر ہوتی ہے آدمی اپنے معاملات کو صاف کر لیتا ہے, اپنے آدمی اپنے معاملات کو صاف کر لیتا, دلوں سے میل کو ایک دوسرے کے حق کی ادائیگی کے اندر فکر مند ہو جاتا. ایک بادشاہ کا قصہ لکھا ہے, اس کا نام تھا سلطان ملک شاہ. سلطان ملک شاہ کے زمانے میں اس کے چند فوجی جو ہے, ایک غریب بڑھیا تھی, بڑھیا کے تین بچے تھے گھر کے اندر, جی صاحب ایک بکری, وہ ایک بکری کے دودھ پہ یہ تین بچے پلتے تھے, ان کی پرورش وہ بکری کے اوپر تھی. اب بادشاہ کے فوجیاں بکری ہاتھ کو لگی, اس کو ذبح کر دیا, پھر کبابا بنا دیا, کھا کر کھا. ارے بیوہ عورت اگر فوجیوں سے الجھ گئی تو سننے والے تھوڑی, بیوہ کی دادرسی کون کرے صاحب؟ بیوہ نے سوچا اگر میں ان فوجیوں کو کچھ بولوں تو میری بات تو بننے والی نہیں ہے, میرا کام تو ہوگا نہیں اور میری سنے گے بھی نہیں ہے لوگ. اس لیے دل میں یہ ٹھان لیا میری بکری ایسے بھی گئی ویسے بھی گئی, ہو نہ ہو یہ شکایت بادشاہ کو پہنچانا. اللہ اس کو بادشاہ بنایا کرے کے واسطے, مظلوموں کی حساب داد رسی کرے, اسی لیے تو اس کو بادشاہ بنایا. پہنچی بادشاہ کے پاس, جب محل کے قریب پہنچی تو اب گیٹ کیپر اندر جانے دیتے نہیں, بادشاہ کے پاس یہ بڑھیا کو کون جانے دے, سفارشوں سے کام چلے رشوتوں سے کام چلے. بڑھیا نے سوچا کہ یہاں بھی مجھے اندر جانا نہیں دیتے. کسی نے اس کو بتایا کہ بادشاہ شکار کے لیے جا رہا ہے اور فلاں پل کے اوپر تو اس کی سواری گزر رہی ہے, یہ بڑھیا جی صاحب اپنا پلو اوڑی اور سیدھے ہی صاحب اس جو ہے پل کے اوپر جا کر بڑھ گئی. جیسے ہی بادشاہ کی سواری شکار کے لیے جا رہی تھی چھٹ سے سامنے آ گئی اور اس نے کہا کہ اے ارسلان کے بیٹے رک, میرا فیصلہ اس پل پہ کرے گا یا پھر اس پل پہ کرے گا؟ وہ پل کون سا؟ پل صراط. وہ بھی پل معلوم ہے, وہ پل صراط ہے جس کے سلسلے میں فرمایا کہ پال سے زیادہ باری اور تلوار سے زیادہ تیز ہر آدمی اس کے اوپر سے گزرے گا, جنتی ہو دوزخی ہو نیک ہو بد ہو
انبیاء شہداء صالحین صدیقین ہر ایک کو اس کے اوپر سے گزرنا ہے. قرآن کہتا ہے وَإِن مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا, جتنے ہیں تم میں سے سب پہ سب اس کے اوپر سے گزرنا پڑے گا, کسی کو چھٹکارا نہیں ہے, ہر ایک کو اس کے اوپر سے گزرنا پڑے گا. اور فرما رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پل کے اوپر سے جو لوگ دنیا کے اندر اللہ کی مان کے چلے, پیغمبر کی پیروی کر کے چلے, اپنے لیے توشے آخرت تیار کیا, آخرت کے فکروں کے ساتھ وقت گزارا, ایسے لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پل کے اوپر سے ایسے گزار دیں گے جیسے کہ بجلی ادھر تھی کہ ادھر پہنچ گئی. مین بورڈ کے اندر جتنا کرنٹ رہتا ہے, بلب کے اندر کھٹکا مارے تو کرنٹ لیا تھا, لیکن جہاں وہاں مین کا کھٹکا ڈالا ادھر سے چاہے کتنی منزل اوپر کیوں نہ ہو گھر, آنن فانن پلک چھپکتے ہی 10 منزل اوپر کرنٹ پہنچ جاتا, جاتا کہ نہیں جاتا. جس تیزی کے ساتھ یہ کرنٹ پہنچتا ہے, ایک ایمان والا جب آخرت کی فکر کے ساتھ زندگی گزارتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پلک چھپکتے ہی اس کو پار کرا دیں گے. اور فرما رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پل کوئی 2 قدم والا پل نہیں ہوگا, حدیث میں آتا ہے 500 سال اس کا چڑھاؤ ہے, چلتے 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 تیز رفتار گھوڑے پر اگر کوئی آدمی چلے تو چلتے چلتے 500 سال تک جب چلے گا آدمی, فرما کے خالی اس پل کا چڑھاؤ ہے 500 سال کا. اور پھر جو درمیانی حصہ مسالی حصہ ہے, 500 سال تک اگر کوئی تیز رفتار گھوڑ دوڑائے یہ تو 500 سال میں جتنا چلے گا اتنا درمیانی ہو سکتا ہے حصہ. ابھی 500 سال کا اتار ہے, یہ کوئی پل 1 کلومیٹر 2 کلومیٹر 1 میل 2 میل کا نہیں ہے. اور یہ منظر سرکار نے معراج کی رات میں اپنے آنکھوں سے مشاہدہ کر دیا. وقت نہیں تھا گزشتہ جمعہ, ورنہ آپ کو بتاتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج میں لے جا کر کیا کیا چیزیں بتائی. یہ ہے پل صراط. تو اس خاتون نے یہ کہا کہ اے بادشاہ, اے ارسلان کے بیٹے, میرا فیصلہ اس پل پہ کرے گا یا اس پل کے ارتھ چھوڑ دے گا. شکار کے لیے تھوڑے فوجیاں تھے, وہ تو سٹپٹا گئے کہ بادشاہ کے ساتھ ایسی بے باکانہ گفتگو. جب بادشاہ کو دیکھا کہ اب تو یہ قتل کا حکم دے گا, لیکن دیکھا کہ بادشاہ کی سیٹی گم, حیرت میں پڑا ہوا ہے, اوپر سے نیچے کودا بادشاہ اور کہا کہ اماں اس پل کی تو میرے اندر طاقت نہیں ہے, تو کیا مسئلہ بتا, میں یہی اس پل پہ تیرا مسئلہ حل کر دیتا. مجھے بتاؤ بادشاہ کو اپنی سواری سے اوپر سے نیچے اترنے پہ مجبور کس نے کیا, چلتی سواری کو روکنے پر کس نے مجبور کیا, وہ آخرت کی فکر تھی. اگر وہ فکر ہے تو پھر آدمی دنیا کے اندر معاملات کا صاف کرنا آسان, اگر وہ فکر نہیں ہے تو پھر یہ ہاتھ سے بھی سمیٹے گا, وہ ہاتھ سے بھی سمیٹے گا, چائے پانی کے نام پہ بھی سمیٹے گا, خرچے کے نام پہ بھی سمیٹے گا, ہر طرف سے سمیٹے گا. وہ آخرت کی فکر اگر نہیں ہوگی, آخرت کی فکر ہوگی تو پھر آدمی کام جائے گا, وقت کا بادشاہ کی سواری سے نیچے اترنے کو مجبور ہو جائے گا. کہا کہ اماں تیرا کیا مسئلہ ہے بتا دے, میں یہی پورا کر دوں گا, مجھے اس پل کے اوپر تیرا مسئلہ حل کرنے کی طاقت نہیں. بڑھیا نے پورا واقعہ سنایا تو بادشاہ نے کہا تیری ایک گائے ایک بکری تیری ان لوگوں نے جس طرح ذبح کی اس کے بدلے میں 70 جانور دے لے تو, لیکن مجھے معاف کر. میرے بزرگوں اور دوستو یہ ہے آخرت کی فکر. اگر یہ فکر ہوگی تو آدمی اپنے معاملات کو تباہی, میرے سے جو کہا یہ کہا سنا معاف کر دو, آخرت کے واسطے اٹھا کے مت رکھو, وہاں کا جو تمہارے تعلق سے جو میرے دل میں ہے میں معاف کر دے رہا ہوں, اس طریقے سے معاملات صاف ہوں. آدمی کو آخرت کی فکر ہونا. مکران ایک علاقہ ہے, اس کے اندر ایک حکومت کرنے والے عبد الحکیم عبد الحمید ایک بادشاہ گزرے ہیں,
ان کا حال یہ تھا کہ دوپہر کے وقت میں اپنا ایک خاص باغ تھا, باغ کے اندر یہ صاحب قیلولہ کرنا مانو کوسی سنت مانو, خالی دو سنت مانو اور صاحب یہ سنت مانو جمعہ ہے دال پکانا, یہ ایک سنت پکی. مردوں کی سنت مانو جمعہ ہے میٹھا کھانا, مردہ یہ سنت پکا لیا اور صاحب سن باغ دو سنت ہے. ابھی کہا کی سنت ہو صاحب, ابھی کہا کی سنت مرد آئے بولے مسجد سے باہر نکلتے لا ماشاء اللہ جمعہ ہے میٹھا کھانا سنت. یہ سنت پکا لیا ہوتا اس میں بات دو سنت ہے, ابھی کہا کی سنت ہوتا, ابھی کہا کی سنت مرد آئے بولے مسجد سے باہر نکلتے لا ماشاء اللہ جمعہ ہے میٹھا کھانا سنت. ہوٹلا پورے آباد قرآن بول رہا جمعے کی نماز پڑھ کے زمین میں پھیلو, اپنا رزق تلاش کرو, کاروبار میں لگو, اللہ تبارک و تعالیٰ نماز جمعہ پڑھنے کے بعد سست آؤ, تبو من سبیل اللہ اللہ کی روزی کو تلاش کرنے کے لیے نکلو کام کاج پہ لگو. ہم لگے صاحب ایک سنت جمعہ کی اور ایک باقی ہے, اور وہ کیا مٹھا کھانا لہٰذا مٹھا کھانا, اور عورتوں کے پاس ایک سنت رہے گی جمعہ ہے دال پکانا. یہ کہاں سے سنت نکالے نہیں معلوم, اور کون سی کتابوں سے بھی سنا نہیں معلوم. سنت ہے قیلولہ کرنا. قیلولہ کس کو بولتے ہیں؟ دوپہر کے وقت میں تھوڑی دیر آرام کرنا, اس کو بولتے ہیں قیلولہ. اور یہ سنت ہے. کیوں سنت ہے؟ اس واسطے کہ دوپہر میں اگر تھوڑی دیر بھی آدمی سو گیا تو رات میں تہجد کو اٹھنا آسان ہو جاتا ہے. رات میں تعجب کو اٹھنا آسان ہوتا. رمضان میں دیکھو تو روزے سے رہتے ہیں, زہر پڑھتے ہیں, یہ چڑھاتے ختم. کوئی یاد ہو گیا, کوئی بال لڑکا, ایک یاد لڑکا تھا تو بہت لڑک جاتے ہیں. اس وقت سحری میں اٹھنا کیا ہوتا, سوا گھنٹہ بھائی آسان ہوتا نہیں ہوتا. اس سنت کی برکت نہیں. آپ یہاں رات کے دو بجے تک سوتے ہی نہیں, زبان میں سونے کا کام تھا, رات کے دو بجے تک نہیں سوتے. اب تحجد تو صاحب رم سحری کے بدلے میں پنجے تو کھود ہو گیا, پورے سال بھر کی ایک ہی دن کھتا, وہ بھی رمضان میں بھی نہیں ہو, شب قدر کے لیے ایک دن پنجے تو ہو گیا. سنت کیا ہے؟ قیلولہ کرنا دوپہر کے وقت میں تھوڑی دیر. یہاں تک لکھا فقہائے کرام نے نیند نہیں آئے بھی تو کم از کم لیٹ جاؤ, آنکھ بند کر کے 10 منٹ لیٹو, اور تم دیکھو سنت کے اوپر عمل کر کے اس سے رات کی عبادتوں میں کتنی مدد ملتی ہے. رات میں اٹھنا آسان, دو رکعت تہجد کے پڑھنا آسان, خدا کا قرآن پڑھنا آسان, رات کے ذکر اشکال کو مکمل کرنا آسان. یہ قیلولہ چھوڑ دیا تو جی صاحب رات میں اتنا مشکل ہوگا. تو سلطان عبد الحمید اپنے باغ میں قیلولہ کرتے تھے. قیلولے کے لیے بستر بچھانے کے ایک باندھی کی ذمہ داری تھی جس کا رابطہ زینب. اس کا کام کیا تھا؟ بستر بچھا کے رکھنا, حضرت زہر سے فارغ ہو کے آ کے آرام کرتے بادشاہ. ایک دن یہ کیا کہ بستر بچھایا, رسول اللہ کا جی صاحب تھوڑی دیر میں بادشاہ کے بستر پہ جی صاحب لیٹ کے دیکھوں کیسا مزہ رہتا ہوں گا. ابھی بادشاہ نہیں آئے, یہ بیچاری تھکی مانگی جیسے ہی بادشاہ کے بچھا بستر کے اوپر بیٹھ کی آنکھ لگ گئی. بادشاہ آ گئے سلطان عبد الحمید. ظاہر بات ہے کہ کچھ زمانے کے بادشاہوں کا کر و فر, جاہ و جلال, روب و داد, کیا مجال کہ ایک غلام, ایک نوکر, ایک باندی بادشاہ وقت کے بستر پہ سو جائے. کون حکم دیا کہ اس کو سزا کے طور پر 100 کوڑے مارے جائیں اس عورت کو؟ ہاتھ کا اشارہ بھی بادشاہ کے لیے جیسا کافی. فوراً تعمیل ہوئی, جلاد آیا ہنٹر لے کر اور اس باندی کو کوڑے مارنے لگے بادشاہ کی آنکھوں کے سامنے. لیکن بادشاہ کو تعجب ہوا, جتنے کوڑے پڑتے باندی رونے کے بجائے, چیخنے کے بجائے, ایسا بادلا کرنے کے بجائے ہر مار کے اوپر یہ ہنسی جاتی. ادھر کوڑا پڑتا ادھر ہنسی, ادھر کوڑا پڑتا ادھر ہنسی. بادشاہ کو تعجب ہوا, لوگ تو کوڑے کھا کے روتے ہیں, چیخ تو چلاتے ہیں, آؤ جس داری کرتے فریاد کرتے کہ بادشاہ غلطی معاف کرو, آئندہ سے نہیں کریں گے. یہ عجیب باندھی ہے کہ کوڑا کھاتی اور ہنسی بھی ہے.
قریب بلا کر پوچھا کہ تیرے ہنسنے کا کیا راز ہے؟ اللہ، اس باندی نے جو بات کہی وہ ہمارے لیے عبرت کا سامان ہے، ہمارے لیے آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے، اور ہم تجزیہ کریں جتنی فکر وہ ایک باندی جس کو نوکر بولتے ہیں، دوسروں کے حساب گھر میں کام کاج کرنے والی ایک نوکر کے پاس کتنی آخرت کی فکر ہے، کیا اس کا دسواں حصہ بھی ہمارے پاس ہے؟ جبکہ ہم دعوے ہی دعوے، نعرے دعوے، نعرے دعوے بس۔ اس باندی نے کہا بادشاہ سلامت، ہر کوڑے کے اوپر مار کھاتے وقت میں میرا ہنسنے کا راز یہ ہے، میں یہ سوچ رہی ہوں میں غفلت میں اس بستر پہ تھوڑی دیر کے لیے مجھے نیند لگی اور میں سو گئی، غفلت تو سو گئی نا، سونا بول کے تو نہیں سو گئی، بیٹھ کے دیکھیں گے بادشاہ کے بستر پہ بیٹھے تو کیسا رہتا ہوگا، بیٹھ ہی نیند لگ گئی، غفلت میں جو نیند کا چھوکا اس بستر پہ آیا تو مجھے دنیا کے اندر 100 کروڑ کی سزا ملی، میں یہ سوچ سوچ کے ہنس رہی ہوں، ایک مرتبہ سونے پر یہ سزا ہے، روز اس بستر پہ سونے والے کو آخرت پر کیا سزا ملے گی؟ ایک غفلت پہ سونے والے کے لیے جب یہ سزا ہے تو روز اس بستر پہ سونے والے کو اللہ کیا سزا دینے والا ہے؟ یہ جملہ باندی نے ادا کیا، جب یہ جملہ سنا سلطان حمید کے جسم پہ کپکبا تاری ہو گیا، سب چھوڑ چھاڑ کر ذکر میں اللہ کی یاد میں لگ گئے، 167 سال تک زندہ رہے سلطان عبد الحمید، وقت کے اللہ والوں میں ان کا شمار ہوا، مجھے بتاؤ وقت کے بادشاہ کو لات مارنے کا سبب کیا بنا، کیا کون سا سبب تھا؟ کوئی فوج تھی جو ان کے ہاتھ سے ان کے شہادت کو چھین لیا؟ آخرت کی فکر، فکر یہ تھی کہ دنیا میں جیسے بھی رہے آخرت کا معاملہ صحیح ہونا، اور حضرات صحابہ اسی لیے شعبان کے مہینے میں تلاوت کا اہتمام، زکات کی ادائیگی کا اہتمام، اپنے معاملات کو سدھار لیتے کہ بھائی تعلقات صحیح ہو جائے، معاملات صحیح ہو جائے، کسی کو قرضہ دینا ہے واپس کر دیا، کسی سے آنا ہے لے لیا، معاملات کو صاف، تاکہ اگلے آنے والے اللہ کی جو خیر و برکات اترنے والی ہے اس سے آدمی مکمل طور پر استفادہ کرے، یہ کام ہے اس مہینے میں کرنے کا۔ اب بولو مہینے کے 5-6 دن گزر گئے، کسی کو خواب میں بھی یہ فکر پیدا ہوگی؟ پھر کہاں ہے غلام رسول کے نعرے لگانے والے، خالی نعرے لگاتا رہے گا؟ ارے فکر سرکار کی پیروی کرنا تو اس کا نام ہے، تیرے صبح شام کی زندگی میں یہ فکر آ جائے۔ اسی لیے خطبے میں میں نے قرآن کریم کی وہ آیت پڑھی جس میں اللہ تبارک نے شکوا کیا، یا ایوہ الانسان ما غرک، اے انسان کون سی چیز تجھے دھوکے میں رکھی ہے؟ غرن بولتے ہیں دھوکا، اس کریم اللہ کی یاد سے تو غافل ہے، کون سی چیز تجھے دھوکے میں رکھی ہوئی ہے؟ کیا تو سمجھ رہا کہ صحت ہمیشہ رہے گی، یا جوانی ہمیشہ رہے گی، یہ مال ہمیشہ رہے گا، یہ عزت ہمیشہ رہے گی؟ نہیں، اس دھوکے میں نہ رہنا، یہ چیزیں عارضی ہیں، اللہ دیتا ہے پھر چھین لیتا، یہ ہمیشہ ساتھ آنے والی چیزیں نہیں ہیں، یہ ختم ہونے والی چیزیں ہیں، اصل آخرت میں خبر میں ساتھ آنے والی چیزیں یہ محنت ہے۔ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے شعبان کا مہینہ عطا فرمایا، اس کی قدر کر، اس کی قدر یہ ہے کہ جتنا ہو سکے قرآن کی تلاوت کا ماحول ابھی سے بنا دے، ابھی سے جی صاحب اپنے روزوں کی جو قضا 150 سال کتنے روزے چھوڑ دیے تھے، اور ایک بات ہے انشاءاللہ اگلے جمعہ اس کی تفصیل بتائیں گے، پھر بھی ذہن میں بات آ گئی، آئندہ جمعہ یاد رہے گا نہیں رہے گا، گزشتہ رمضان کے جو روزے چھوڑ گئے تھے، مرد کے تو نہیں چھوڑنا لیکن عورتوں کے تو روزے چھوڑتے ہیں، ان کی قضا کرانے کی فکر کرنا،
شوہر کے اوپر فرض ہے گھر والی کو بول دے دیکھو بھائی رمضان آ رہا تمہارے کتنے روزے باقی ہیں کہ تم روزے رکھ لو اپنے قضا کر لو. شوہر کا فرض ہے یہ عورت کو بتانا. باہر دس کے پاس مل رہے تو بولتے رہے گھر پہ جا کے راشن کی دکان پھری بھاگو گے کہ جیسے گھر والی کو وہ بتاتا راشن کا راستہ ویسے آخرت کا راستہ بھی بتا, قبر کے سمجھنے کا راستہ بتا, عورتوں کو ان کے روزوں کی قضا کا اہتمام. اور خود ہمارے اپنے سفر کی وجہ سے بیماری کی وجہ سے آدمی نہیں رکھ سکا غفلت کی وجہ سے چھوڑ گئے ان روزوں کی قضا کر لینا بھی. اور جو بوڑھے تھے روزہ رکھنے کی طاقت نہیں تھی ان کے لیے حکم کیا تھا؟ شوال کے مہینے میں ہم نے آپ کو بتایا تھا وہ مسئلہ فدیہ دینا. گیس اور دال کا فدیہ اب تک نہیں دیے, کم از کم اب تک ادا کر کے اس چیپٹر کو کلوز کر سکتے. یہ کرنے کے کام ہے, روزوں کا اہتمام, تلاوت کا اہتمام, یہ سب نمازوں کے اندر یہ سب تیاری اور اس کے اندر اہتمام, یہ اصل میں رمضان کی تیاری ہے. دعا فرمائیے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ان مہینوں کی قدر کرنے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ سب اپنے تعلق کو صحیح کر لینے کی توفیق نصیب فرمائے. اے اللہ جو نعمت شعبان کی آپ نے عطا فرمائی ہے اس کی صحیح قدر کرنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما. اے اللہ ایمان کے ساتھ, صحت کے ساتھ, سلامتی کے ساتھ اے اللہ رمضان تک ہم سب کی عمروں میں برکت عطا فرما. اے اللہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کی جو جو خیر آپ سے مانگی ہو اے اللہ وہ سب ہمیں ہمارا حصہ نصیب فرما. اے اللہ گناہوں کے کاموں سے, اے اللہ رشوت کے کاموں سے, جھوٹ کے کاموں سے, غیبت کے کاموں سے, جن کاموں سے اللہ آپ ناراض ہوتے ہو ان کاموں سے ہماری حفاظت فرما دے. اے اللہ ایک دوسرے کے حق کو ادا کرنے والا بنا. اے اللہ دوسروں کے قرضوں کی ادائیگی میں ہماری مدد فرما دے. اے اللہ جو بیمار ہونے شفا کاملہ عاجلہ مستمع نصیب فرما, جو پریشان حال ہیں ان کے پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ساری امت کو تیرے احکام پر چلنے والا بنا دے. اے اللہ مرتے وقت کلمہ نصیب فرما, بیماریوں کی موت سے, حادثات کی موت سے, اچانک موت سے اللہ ہماری نفسوں کی حفاظت فرما. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد كلما أفتى به الغافلون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.